खुदा सलूस के ज़िंदा जलाली अज़ीम और बबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। मेरा नाम रेवरेंड फ़ेतिस फ़हीम है और मेरा ताल्लुक़ गॉस्पेल ऑफ क्राइस्ट चर्च रेमा बाइबल कॉलेज से है और मैं रेमा बाइबल कॉलेज की फ़ैकल्टी में खुदा की खिदमत सर अंजाम दे रहा हूँ। मैं नहायत ही शुक्रगुज़ार हूँ फ़ज़ल टीवी का, पास्टर इमरान फ़ज़ल और सिस्टर महविश का और पास्टर ज़मनून का और पूरी टीम का, जिन्होंने मुझे ये शर्फ बख्शा, मौका बख्शा कि मैं खुदा की कलाम की सच्चाइयों को आपके साथ शेयर करूं। जितने भी फ़ज़ल टीवी देख रहे हैं नाजरीन, वो इस कलाम को सुने, समझे और इस पर अमल करने वाले हों। आए हम दुआ करें। प्यार से भरे खुदा, मैं तेरा शुक्र करता हूँ आज के दिन के लिए, इस वक्त इस लम्हा के लिए और खुदा ज़िंदा बख्श कलाम के लिए। खुदा मैं जो कुछ भी बोलूँ खुदा तेरी मर्ज़ी के मुताबिक बोलूँ, तेरी रूह की हदायत से बोलूँ, तेरी रूह की तहरीक से बोलूँ। और जितने भी खुदा इस कलाम को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, खुदा ये वो उनकी ज़िंदगियों में ये कलाम 100 को 100 गुना फल लेके हैं। वो सुने, समझे और उस पर अमल करने वाले हों। मेरी दुआ को सुन और कबूल कर। तेरे जलाली नाम में मांगते हैं, पा लेते हैं, आमीन। मेरे अज़ीज़ों, आज का जो मेरा उन्वान है, आज का जो मेरा टॉपिक है और जो मैं बात आप लोगों के साथ शेयर करना चाह रहा हूँ, वो ये है कि मसीह सब चीज़ों को नया बना देता है। मसीह सब चीज़ों को नया बना देता है। आए हम पाक कलाम में से देखते हैं, नए अहदनामा में से, न्यू टेस्टामेंट में से यूहन्ना आरफ का मुकाशफा, उसका 21वां बाब और उसकी 5वीं आयत। यूहन्ना आरफ का मुकाशफा, उसका 21वां बाब और उसकी 5वीं आयत। खुदावंद के ज़िंदा कलाम में यूँ लिखा है, और जो तख्त पर बैठा हुआ था उसने कहा, देख मैं सब चीज़ों को नया बना देता हूँ। फिर उसने कहा, लिख ले, क्योंकि ये बातें सच और बरहक हैं। खुदा उनके पाक कलाम का पढ़ा और सुना जनाब सबकी निबाइश से बरकत हो। मेरे अज़ीज़ों, हर जिंदगी का इस जहान में एक मकसद है। जो भी इस दुनिया में आया उसका इस जिंदगी में कोई ना कोई मकसद है और खुदावंद ने हमें एक और मौका बख्शा, एक और मौका दिया कि हम अपनी जिंदगियों से, खानदानों से और कलीसियों से खुदावंद के नाम को जलाल दें। गुज़श्ता साल हमने क्या खोया, क्या पाया, हमने कैसे ज़िंदगी गुजारी, हम कहाँ कम निकले और कहाँ पर हम खुदा के कलाम के मुताबिक पूरे हुए। ये नया साल माजी की तरफ देखकर हमें तौबा करने की ज़रूरत है। अगर हमने तौबा नहीं की है तो इस नए साल पर खुदा ने हमें एक और मौका दिया है कि हम क्या करें, तौबा करें। और नए साल में खुदा उनके साथ चलने की हमें क्या है, ज़रूरत है। मुकाशफा की किताब यीशु मसीह का मुकाशफा है। इस किताब में नए आसमान और नया ज़मीन का बनाया जाना है। पुरानी ज़मीन और पुराना आसमान जाता रहा। खुदावन हमारी ज़िंदगियों में भी सब चीज़ों को नया बनाने वाला है। आए हमें इस कलाम पर अमल करने की ज़रूरत है। इस ज़िम्मे में मैं आपके सामने 2 से 3 बातें रखूंगा और ये काबिल गौर है। इसे ध्यान से सुनिएगा और इस पर अमल करिएगा। इस ज़िम्मे में पहली बात जो है वो ये है कि पुरानी चीज़ें क्या हैं। व्हाट इज ओल्ड थिंग, पुरानी चीज़ें क्या है। आदम पुरानी मखलूक का बानी था। खुदा ने आदम को बनाया और उसके लिए एक मददगार बनाई, हवा, और खुदा ने उन्हें बाग अदन में ठहराया और खुदा ठंडे वक्त में उनसे मिलने के लिए आता और उनसे बातचीत करता। और लेकिन खुदा ने कहा, सारा बाग तेरा है, लेकिन ये जो बीच का दरख्त है
اسے نہ تو نے چھونا اور نہ ہی اس کا پھل کھانا ہے۔ لیکن آدم نے اور ہوا نے نافرمانی کی، خدا کی بات کو رد کیا اور خدا سے دوری ہو گئی۔ خدا ناراض ہوا۔ جب ہم خدا کی بات کو رد کرتے ہیں، جب ہم خدا کی بات کو نہیں مانتے ہیں تو خدا ناراض ہو جاتا ہے۔ اسی طرح آدم نے خدا کی نافرمانی کی، خدا کی بات کو رد کیا تو خدا نے انہیں باغ عدن سے باہر نکال دیا۔ آدم پرانی مخلوق کا بانی تھا اور اس سے سب گناہگار پیدا ہوئے۔ آدم سے جو بھی پیدا ہوئے وہ گناہگار پیدا ہوئے، کیونکہ ماروثی گناہ ان کے اندر موجود تھا۔ اور پھر آدم نے خدا کی حکم عدولی کی، خدا کی نافرمانی کی، خدا کی بات کو رد کیا، خدا آدم سے ناراض ہو گیا۔ تو دنیا میں کوئی ایسا شخص نہیں تھا جو گناہ کو مٹا سکے۔ بڑے بڑے نبی، پیغمبر، رسول اس دنیا میں آئے، لیکن کوئی بھی گناہ کو معاف نہیں کر سکتا تھا۔ کسی کے پاس بھی یہ اختیار نہیں تھا کہ وہ گناہ کو معاف کرے، کیونکہ آدم پرانی انسانیت کا بانی تھا، اور اس سے اور لکھا ہے کہ جو جسم سے پیدا ہوا وہ جسم ہے، کیونکہ ماروثی گناہ وہ جو آدم سے انہیل ہے وہ تمام نسل انسانی کے اندر موجود ہے۔ ہم گناہ میں پیدا ہوئے ہیں۔ اس گناہ کو دور کرنے کے لیے خدا نے کسی نہ کسی کو اس دنیا میں بھیجا، کیونکہ پوری دنیا میں کوئی ایسا شخص نہیں تھا جو اس گناہ کو معاف کر سکے، مٹا سکے۔ پہلا آدمی یعنی آدم زندہ نفس بنا۔ یوحنا کی انجیل اس کا 3 باب اور اس کی 6 آیت، وہاں پہ لکھا ہے جو جسم سے پیدا ہوا وہ جسم ہے۔ اور پہلا کورنتھیو اس کا 15واں باب اور اس کی 45 آیت میں لکھا ہے کہ چنانچہ لکھا بھی ہے کہ پہلا آدمی یعنی آدم زندہ نفس بنا، پچھلا آدم زندگی بخشنے والی روح بنا۔ تو میرے عزیزو، گناہ نے تمام نسل انسانی کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ گناہ نے تمام دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ کوئی بھی ایسا شخص نہیں تھا جس کی زندگی میں گناہ نہیں تھا۔ گناہ نے نسل انسانی کی تمام شخصیت کو متاثر کیا، اس کی روح، جان اور بدن کو متاثر کیا۔ ان میں بگاڑ، تدام اور غیر ہم آہنگی پیدا کر دی گئی۔ کمزوری، بیماری اور فتقان نے جنم لیا۔ خدا سے دوری نے جنم لیا۔ انا پرستی اور خود پرستی نے جنم لیا۔ ان سب کی بنا پر ظلم، قتل و غارت، چوریاں، برائیاں، زناکاریوں نے جنم لیا۔ انسان کا باطن بگڑ گیا۔ مسیح خداوند نے فرمایا کہ اس کے دل کے اندر برے خیال ہیں۔ انسان کے دل کے اندر ہمیشہ ہی برے خیال نکلتے ہیں۔ ہم کتنے بھی راست باز ایماندار بن جائیں، لیکن ہمارے اندر سے کوئی نہ کوئی ایسی بات نکلی آتی ہے جو خدا کو پسند نہیں آتی۔ ہمیں اپنی زندگی کو پرکھنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں اپنی زندگی کو چیک کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم کہاں پر کم نکلیں۔ خدا کے کلام کی سچائیوں کو جب ہم سنتے ہیں تو ہمیں ان سچائیوں پر عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں ان پر عمل کرنا ہے، تب ہم خدا کی باتوں کو اپنی زندگی میں رکھ کر زندگی گزاریں گے۔ مسیح خداوند نے فرمایا کہ اس کے دل کے اندر سے برے خیال نکلتے ہیں۔ وہ کیا خیال ہے؟ وہ خیال ہے زناکاریاں، حرام کاریاں، چوریاں، جھوٹی گواہیاں، بدگوئیاں نکلتی ہیں، یعنی کہ ایک دوسرے کی برائیاں کرنا۔ ایک شخص دوسرے کی برائی کر رہا ہے،
یہی باتیں جو آدمی کو ناپاک کرتی ہیں. ایک راست باز شخص کے اندر سے اگر یہ باتیں نکلتی ہے تو وہ اس کو یہ باتیں کیا کرتی ہے؟ ناپاک کر دیتی ہیں. ہم کتنا بھی خدا کے ساتھ چلتے ہیں، چھوٹی سی غلطی جو ہوتی ہے وہ ہماری خدا سے دوری پیدا کر دیتی ہے. متی کی انجیل اس کا 15واں باب اور اس کی 19 سے 20 آیت. 15واں باب 19 سے 20 آیت یہاں پہ لکھا ہے، کیونکہ برے خیال، خون ریزیاں، زنا کاریاں، حرام کاریاں، چوریاں، جھوٹی گواہیاں، بدگوئیاں دل ہی سے نکلتی ہیں. یہی باتیں ہیں جو آدمی کو ناپاک کرتی ہیں، مگر بغیر ہاتھ دھوئے کھانا کھانا آدمی کو ناپاک نہیں کرتا. میرے عزیزو، یہ وہ پرانی چیزیں ہیں جس نے معاشرے اور دنیا کو خراب اور برباد کر دیا. لیکن شکر ہو خدا کا کہ خداوند سب چیزوں کو نیا بنا دیتا ہے. میرا ٹاپک جو ہے، مسیح سب چیزوں کو نیا بنا دیتا ہے. شکر ہو خداوند کا کہ وہ سب چیزوں کو نیا بنا دیتا ہے. دوسری بات، دوسرا پوائنٹ، نئی چیزیں کیا ہیں؟ واٹ از نیو تھنگس؟ جو جسم سے پیدا ہوا ہے وہ جسم ہے، لیکن جو روح سے پیدا ہوا ہے وہ روح ہے. یوحنا کی انجیل اس کا 3 باب اس کی 6 آیت. آئے ذرا دیکھتے ہیں یوحنا کی انجیل اس کا 3 باب اس کی 6 آیت. یہاں پہ لکھا ہے، جو جسم سے پیدا ہوا ہے جسم ہے، اور جو روح سے پیدا ہوا ہے روح ہے. تو ہمیں جسم سے پیدا تو ہم ہوئے ہیں، لیکن ہمیں اپنی روح میں بھی ہمیں کیا ہے؟ پیدا ہونے کی ضرورت ہے. پرانے سے پرانی چیزیں نکلتی ہیں، روح نئی چیزوں کو جنم دیتا ہے. روح جو ہے، جو ہماری اسپرٹ ہے، وہ ہمارے اندر نئی چیزیں لانا چاہتی ہیں، اور وہ ہمارے اندر نئی چیزیں لاتی ہے. تو روح نئی چیزوں کو جنم دیتی ہے. اس لیے لکھا ہے کہ اگر کوئی مسیح میں ہے تو وہ نیا مخلوق ہے. دوسرا کرنتھیوں 5 باب اس کی 17 آیت. آئے میرے ساتھ دیکھیں، دوسرا کرنتھیوں 5 باب اور اس کی 17 آیت. وہاں لکھا ہے، اس لیے اگر کوئی مسیح میں ہے تو وہ نیا مخلوق ہے، پرانی چیزیں جاتی رہیں، دیکھو وہ نئی ہو گئی. دیکھو وہ نئی ہو گئی. تو جب ہم خدا کو اپنی زندگی میں لے لیتے ہیں تو پرانی انسانیت کو ہمیں چھوڑ دینے کی ضرورت ہے، اور نئی انسانیت کو ہمیں اپنانے کی ضرورت ہے. اور نئی چیزیں کیا ہیں؟ نئی چیزیں جو ہیں ہمیں وہ پاک روح دیتا ہے، وہ ہماری مدد کرتا ہے، وہ ہمیں نئی نئی چیزیں کیا کرتا ہے؟ عطا کرتا ہے. جب ہم خدا کے ساتھ چلتے ہیں، خدا کے حکموں پر عمل کرتے ہیں، خدا کی باتوں کو مانتے ہیں، تو پھر خدا کا پاک روح ہمیں نئی نئی چیزیں دینے کی کیا کرتا ہے؟ نئی نئی چیزیں ہمیں دیتا ہے. ہاللیلویہ. ہمیں نئی چیزیں لینے کی ضرورت ہے. اور نئی چیزیں کیا ہے؟ کلام کی سچائیاں، جو کلام میں لکھا ہے ہمیں اس سے سننا ہے، سمجھنا ہے، اور اس پر امپلیمنٹ کرنا ہے، عمل کرنا ہے. تیسری بات اور آخری بات، مسیح نئی مخلوق کا بانی ہے. آدم پرانی مخلوق کا بانی ہے، یسوع مسیح نئی مخلوق کا بانی ہے. ابھی ہم نے 2 حوالے دیکھے ہیں. پہلا کرنتھیوں 15واں باب اس کی 45ویں آیت، دوسرا کرنتھیوں 5 باب اس کی 17ویں آیت. اور ہم نے اسے پڑھا بھی ہے. اور یہاں پہ مسیح نئی مخلوق کا بانی ہے. پہلا آدم نے گناہ آلودہ زندگی تمام نسل انسانی کو دے دی. آدم سے ہم سب پیدا ہوئے ہیں، اور آدم نے جو باغ عدن نے گناہ کیا تو خدا سے دوری ہو گئی، انسان کی خدا سے دوری ہو گئی. اور جو اس سے پیدا ہوئے ہیں وہ سب گناہ کی زندگی میں پیدا ہوئے ہیں. یہ پہلے آدم
نے गुनाह आलूदा जिंदगी तमाम इंसानियत को दे दी। दूसरे आदम ने नई जिंदगी, रास्तबाजी और पाकीज़गी दी। दूसरा आदम कौन है? खुदा का बेटा यीशु मसीह, वो दूसरा आदम है। पहले आदम ने तो खुदा की बात को रद्द किया, नाफरमानी की। दूसरा आदम यीशु मसीह, खुदा का बेटा, खुदा की बात को उसने पूरा किया। जो खुदा ने उससे कहा उसने उसे पूरा किया। तो दूसरे आदम ने नई जिंदगी दी, रास्तबाजी की जिंदगी दी और पाकीज़गी की जिंदगी दी। आइए हम देखते हैं अफिसियों 4 बाब 23वीं और 24वीं आयत। अफिसियों 4 बाब 23वीं और 24वीं आयत। और अपनी अकल की रूहानी हालत में नए बनते जाओ और नई इंसानियत को पहनो जो खुदा के मुताबिक सच्चाई की रास्तबाजी और पाकीज़गी में पैदा की गई है। हालेलुया। तो मसीह नई जिंदगी देता है। नई जिंदगी पुरानी जिंदगी पर गालिब आती है। मसीह नया मखलूक बनाता है। खुदा यीशु मसीह हमें नया मखलूक बनाता है। वो हमारी जिंदगियों में ऐसे बड़े बड़े काम करता है जो हमारी सोचों से भी बढ़कर होते हैं, जो हमारे ख्यालों से भी बढ़कर होते हैं। पुरानी बातें, ख्याल, सोचें, काम और मंसूबे जो खुदा की मर्जी के मुताबिक ना हो तो वो खत्म होते जाते हैं जब हम नई जिंदगी में दाखिल होते हैं। उनकी जगह नई चीजें आना शुरू हो जाती हैं हमारे अंदर। मेरे अजीजों, हमें पुरानी इंसानियत को छोड़ना है और नया मखलूक बनना है। मसीह सब चीज़ों को नया बनाने के लिए आया है। वो हमें नया बनाने के लिए आया है क्योंकि हमारे अंदर वो मारूसी गुनाह है जो आदम से तमाम नस्ल इंसानी के अंदर चला आ रहा है, अभी भी ऑनवर्ड, आगे भी। जो हमारी अगली नस्ल है जो अब पैदा हो रहे हैं वो भी गुनाह में ही पैदा हो रहे हैं। सिर्फ एक ही हस्ती है जो हमें पाक साफ कर सकती है, इस गुनाह से हमें रास्तबाजी की तरफ ले आके आती है, खुदावंद यीशु मसीह, जिसने हमारा फिदिया दिया, जिसने हमारा कफारा दिया उसको है कलवरी पर। दूसरा आदम ने हमें जिंदगी दी है। हमें दूसरे आदम को अपनी जिंदगी में पहला दर्जा देना है। तो आइए मेरे अजीजों, गुनाह से तो नफरत शुरू हो जाती है जब हम खुदा के साथ चलते हैं। फिर हम गुनाह करते हैं तो हमारी अंदर की जो स्पिरिट है वो हमें क्या कहती है? गिल्टी कॉन्शियस फील करते हैं कि ये हमसे गलत बात हो गई है। खुदावन, हमारे अंदर एक ऐसी प्रॉब्लम शुरू हो जाती है, अंदर एहसास होता है कि हमने ये बात की है तो ये गलत बात है। इससे पहले जब हम पुरानी इंसानियत में होते हैं तो हम जो भी बातें करते हैं हमें कभी भी गिल्टी कॉन्शियस फील नहीं होता। लेकिन जब हम खुदावन में होते हैं, रास्तबाजी की ज़िंदगी गुजारते हैं, ईमानदारी की ज़िंदगी गुजारते हैं, तो हमसे अगर कोई गलत अल्फाज या लफ्ज़ निकलते हैं तो हम क्या करते हैं? खुदा से माफ़ी मांगते हैं। खुदावन, मुझसे गलती होगी, मुझे माफ़ कर दे। ये तौबा के बाद, ये सब कुछ तौबा के बाद होता है। तौबा से पहले ऐसी बातें हमारे अंदर से नहीं निकलती क्योंकि जो हमारे अंदर स्पिरिट है हम उसको मौका ही नहीं देते इस तरह की बातें सोचने के लिए। बुरे से तो बुरा निकलता है, अच्छे से अच्छा निकलता है। हालेलुया। तो गुनाह से नफरत होना शुरू हो जाती है। खुदादाद बरक़ात और नेमतों का इस्तेमाल खुदा के जलाल और काम और दूसरों की खिदमत के लिए शुरू हो जाता है। कलीसिया में प्यार और तरक्की का रुझान बढ़ता जाता है। अक्सर खादिम कलीसिया से मोहब्बत करते हैं, प्यार करते हैं, कलीसिया खादिमों से प्यार करती है। ये सब नया मखलूक की वजह से होता है। खुदावंद यीशु मसीह हमारी जिंदगियों में हमें नया बना देता है। दयानतदारी, ईमानदारी और परहेजगारी में तरक्की करते जाती है। कलीसिया ब्रूमद होती है, अपलिफ्ट होती है, बिल्डअप होती चली जाती है जब हम नए मखलूक को अपनी ज़िंदगी में आने देते हैं।
تو پھر جو کلیسیا ہے وہ ترقی کرتی چلی جاتی ہے، لوگ خداوند میں برومند ہوتے ہیں، اس کے کلام کو اپنے دل میں رکھ کر اس کے مطابق زندگی گزارتے ہیں۔ یہ سب نئی چیزیں ہیں جو خداوند ایک زندگی میں سر انجام دیتا ہے۔ ہاللیلویا! یہ سب نئی چیزیں ہیں جو خداوند ایک زندگی میں سر انجام دیتا ہے۔ خداوند آپ کو اور مجھے اس کلام کے وسیلے سے برکت دے۔ آئے ہم دعا کریں۔ اے پیار سے بھرے خدا، میں تیرا شکر کرتا ہوں آج کے زندہ بخش کلام کے لیے خداوندا، کہ خداوند تو سب چیزوں کو نیا بنا دیتا ہے۔ خداوند ہماری پرانی انسانیت خداوند جاتی رہی، دیکھو سب چیزیں نہیں ہو گئی۔ جنہوں نے خداوند اس کلام کو سنا، خداوند سنے اور اس پر عمل بھی کریں۔ خداوند اے باپ، فضل ٹی وی دیکھنے والے جتنے بھی خداوند ناظرین ہیں خداوندا، آج کا کلام خداوند کی زندگی میں 100 گنا پھل لے کے آئے۔ خداوند یہ پرانی انسانیت کو چھوڑے اور خداوند تیری طرف راغب ہو، تیری باتوں پر عمل کریں، تیرے ساتھ اپنی زندگی گزارنے والے بنے۔ خداوند یہ چینل خداوند تیرے خداوندہ پیغام کو اور تیرے خداوندہ منادی کو اسی طرح خداوند بڑھاتا چلا جائے، اور بہت سے لوگ خداوند توبہ کرے، نجات پائیں۔ خداوند یہ چینل خداوند تیرے خداوند منادی کے لیے، خداوند خوشخبری کے لیے ہو خداوند، اور اس چینل کو خداوند تو بہت زیادہ برکت دے۔ خداوند پاسٹر عمران فضل کو، سسٹر مہوش کو، پاسٹر زبنون کو اور پوری ٹیم کو بلیسنگ دے، تاکہ خداوند فضل ٹی وی خداوند تیری وسعت کے لیے جو کام کرتا ہے خداوند، اس کو بلڈ اپ کر، اپلفٹ کر، اور خداوند برومند کرتا چلا جا۔ میری دعا کو سن اور قبول کر، تیری جلال میں مانگتے ہیں، پا لیتے ہیں، آمین۔